20 फरवरी 1997 ईरानी कल्चरल सेंटर मुल्तान। रात के 8 बजे सड़क पर बारात गुजर रही थी। ढोल की थाप, घोड़े पर सवार दुल्हन, आतिशबाजी से रोशन आसमान और शोर ऐसा कि अगर कोई चीखता भी तो आवाज दब जाती। इसी हंगामे में तो गाड़ियां आकर रुकती, बिल्कुल बारात जैसी सजी हुई, दूल्हे के काफिले का हिस्सा लगती। 4 साफ सुथरे नौजवान उतरते हैं। पुलिस एहलकार से नरमी से कहते हैं, हम फारसी क्लास में दाखिला लेने आए, वायरलेस पर इजाजत मिलती है, अंदर आने दो। अगले ही लम्हे एक हमलावर सिपाही की आंखों में लाल मिर्च फेंकता है, राइफल छीनता है और बाकी साथी पीछे से अंदर घुस जाते हैं। चंद सेकंड बाद इमारत के अंदर फायरिंग शुरू हो चुकी थी। डायरेक्टर मोहम्मद अली रहीमी अपने दफ्तर में मारे गए। जो भी राह में आया गोलियों का निशाना बना। हमलावर निकलते हुए हवाई फायरिंग करते और वही बारात वाली गाड़ियों में बैठकर शहर की ट्रैफिक में गायब हो जाते। अगले दिन एक फैक्स आता है, जिम्मेदारी कबूल की गई। 10 खत, मलक इसहाक और रियाज बसरा। वही रियाज बसरा जिसका नाम 4 साल पहले लाहौर में ईरानी कौंसल जनरल सादक गंजी के कत्ल के बाद सरकारी तौर पर इश्तिहारी मुजरमों की फहरिस्त में शामिल हो चुका था। यह हमला सिर्फ पाकिस्तान की खबर न रहा, दुनिया भर के मीडिया में कई दिनों तक एक ही नाम गूंजता रहा, रियाज बसरा। लेकिन सवाल ये है, रियाज बसरा आखिर था कौन? एक आदमी या एक पूरा नेटवर्क? बारात का शोर, आंखों में फेंकी गई लाल मिर्च, गोलियों की गूंज और आखिर में वो फैक्स जिस पर सिर्फ 2 नाम दर्ज थे। इन तमाम चीजों का इख्तिताम सिर्फ एक शख्सियत पर होता है, रियाज बसरा। लेकिन ये दास्तान सिर्फ मुल्तान में होने वाले खूनी हमले से शुरू नहीं होती, पंजाब के एक बिल्कुल आम गांव से उठती है। रियाज बसरा की पैदाइश 1967 में पंजाब के जिला सरगोदा के गांव चक चा थंदियावाला में गुलाम मोहम्मद और जलाल बीबी के यहाँ हुई। एक रवायती दीनदार घराने से ताल्लुक रखने वाला ये बच्चा इब्तदाई तौर पर बिल्कुल आम सा नजर आता है। इब्तदाई तालीम मुकामी मदरसे में हासिल की, फिर लाहौर की जामिया फारूकिया और बाद बहावलपुर के दीनी इदारों में ज़ेरे तालीम रहा। इसी दौरान पाकिस्तान में एक बड़ी तब्दीली आ रही। 1977 में जनरल ज़िया उल हक का मार्शल लॉ और इसके साथ इस्लामाइजेशन का आगाज। रियासती सरपरस्ती में मजहबी तंजीमों को खुला मैदान और कुछ को खामोश तायीद भी। इसी माहौल में 1985 के लगभग सिपाही साहबा पाकिस्तान की बुनियाद रखी गई। जाहिर है ये तंजीम मजहबी शनाख्त पर काम करती थी, मगर इसका हकीकी मकसद ईरान के बाद पाकिस्तान में बढ़ते शिया असर को रोकना। नजरियाती तबलीग से ज्यादा ये तंजीम फिरकावाराना बयानियों को मुनज़्ज़म कर रही। इसी दौरान बहावलपुर में तालीम हासिल करते हुए रियाज बसरा SSP में शामिल हुए। शुरुआत एक आम कारकुन की हैसियत से की, लेकिन इसकी शिद्दत पसंदी, नज़्म ज़ब्त और सख्त गीर सोचने से तेजी से आगे बढ़ा दिया। चंद वर्षों में वो मरकजी सेक्रेटरी बराए नशरियात व अशात बना, यानी तंजीमी प्रोपेगेंडा अब उसके कलम से निकलने लगा। उसके नजदीक जिहाद सिर्फ गैर मुस्लिमों के खिलाफ नहीं था, बल्कि वो शिया मुसलमानों को भी काफिर तस्वुर करता था और उनके खिलाफ तशद्दुद को जायज समझता था। 1988 में उसने अमली सियासत में कदम रखा। लाहौर से पंजाब असेंबली की नशिस्त पर इलेक्शन लड़ा। मद्दे मुकाबल थे मियां नवाज शरीफ, जो बाद में वजीर आला और फिर वजीर आजम बने। बसरा के पास शिद्दत पसंद नजरियात थे, महदूद वसाइल थे, मगर फिर भी उसे 9000 वोट मिले। ये कोई मामूली बात नहीं थी। ये इस बात का इशारा था कि फिरकावारियत सिर्फ जलसों या गलियों तक महदूद नहीं, ये बैलेट बॉक्स तक पहुंच चुकी थी। इसी साल 1990 लाहौर की एक आम सी सुबह चंद सेकंड में गैर मामूली बन जाती है।
ایرانی کونسل جنرل صادق گنجی اپنی گاڑی میں دفتر جا رہے تھے۔ سڑک صاف، ٹریفک ہلکی، اور اچانک موٹر سائیکل پر سوار 2 افراد ان کی گاڑی کے سامنے آ کر رک گئے۔ بغیر ایک لفظ کہے گولیاں برسنا شروع ہوئی۔ صادق گنجی موقع پر دم توڑ گئے۔ یہ کوئی معمولی ٹارگٹ نہیں تھا، یہ ایک ملک کی خارجہ پالیسی پر براہ راست حملہ تھا، ایک ایسا حملہ جس نے اسلام آباد، تہران اور بین الاقوامی میڈیا میں ہلچل پیدا کر دی۔ پولیس، FIA اور انٹیلیجنس ایجنسیاں حرکت میں آئیں۔ گواہوں کے بیانات، جائے واردات کے شواہد اور انٹیلیجنس کی الگ رپورٹس، سب ایک ہی نام کی طرف اشارہ کر رہے تھے، ریاض بصرہ۔ لیکن جب گرفتاری کا وقت آیا، بصرہ غائب ہو چکا تھا۔ یہاں سے اس کی زندگی نے ایک نیا رخ لیا۔ وہ زیر زمین ہو گیا اور ایک پورا نیٹ ورک بنانے میں جٹ گیا۔ 1990 کی دہائی میں سپہ صحابہ کے بانی مولانا حق نواز جنگوی کو بھی ایک حملے میں شہید کر دیا گیا۔ اس قتل کے بعد شدت پسندوں کے اندر مزید اشتعال پیدا ہوا۔ اسی جذباتی فضا میں 1996 میں ریاض بصرہ، ملک اسحاق اور اکرم لاہوری نے سپہ صحابہ کی سیاسی لائن سے بغاوت کرتے ہوئے ایک نئی تنظیم بنائی، لشکر جھنگوی۔ یہ تنظیم مسل کی سیاست نہیں تھی، یہ ٹارگیٹڈ وار تھی، ایک مسلح نیٹ ورک جو اپنے دشمنوں کے نام ایک مخصوص کاپی میں لکھتا تھا۔ اسی کاپی کو بعد میں پولیس نے موت کی لسٹ کہا۔ اس میں ہر ہدف کے سامنے پوری تفصیل درج تھی، پتہ، معمولات، گاڑی، وقت اور آخری نوٹ۔ یہ ایک منظم ہٹ لسٹ تھی۔ جو بات معاملے کو مزید خطرناک بناتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ صرف ایک طرفہ جنگ نہیں تھی۔ شیعہ گروہوں نے بھی جوابی مزاحمت کے لیے اپنی تنظیمیں بنائیں، اور پھر وہ وقت آیا جب صبح ایک مسلک کا فرد قتل ہوتا تو شام تک دوسرا بھی مارا جاتا۔ یہ ایک کھلی فرقہ وارانہ جنگ بن چکی تھی، جہاں نام، مسلک اور پہچان ہی جرم بن چکا تھا۔ ریاض بصرہ اب صرف ایک نظریاتی شخص نہیں رہا تھا، وہ ایک علامت بن چکا تھا، ایسی علامت جسے مارنا آسان نہیں تھا اور روکنا شاید ناممکن۔ اسی دوران اس نے افغانستان میں کابل سے تقریباً 20 کلومیٹر دور رشی خور کے مقام پر ایک باقاعدہ ٹریننگ کیمپ قائم کیا۔ یہ کیمپ مکمل منظم طریقے سے چلایا جاتا تھا۔ یہاں افراد کو گریلا ٹیکٹکس، بارودی مواد کی تیاری، ٹارگٹ کلنگ کے طریقے، شہری علاقوں میں کارروائی اور فرار کی تکنیکوں کی تربیت دی جاتی تھی۔ تربیت کے بعد یہ کارکن مختلف شناختوں کے ساتھ پاکستان بھجوائے جاتے تھے۔ اس کے ساتھ ہی بصرہ نے افغانستان، جنوبی پنجاب اور کراچی تک ایک مسلسل چلنے والا اسلحہ نیٹ ورک بنا رکھا تھا۔ اس سے ظاہر تھا کہ وہ صرف فرقہ وارانہ قتل کرنے والا شخص نہیں تھا، بلکہ ایک مکمل آپریشنل نظام چلا رہا تھا جس کی جڑیں سرحد کے دونوں طرف تھی۔ اس کے نشانے بھی عام نہیں تھے، وہ ایسے افراد کو قتل کر چکا تھا جن تک پہنچنا بھی آسان نہیں تھا۔ اہم واقعات میں شامل تھے پاکستان کے سابق وزیر داخلہ جنرل معین الدین حیدر کے بھائی کا کراچی میں قتل، مومن پورہ قبرستان لاہور کا حملہ، 30 سے زائد افراد جاں بحق، ایرانی کونسل جنرل صادق گنجی کا قتل، سکندر شاہ سابق کمشنر سرگودا، معروف شاعر محسن نقوی، SSP محمد اشرف جو موجودہ وزیر داخلہ محسن نقوی کے سسر تھے۔ پولیس ریکارڈ کے مطابق ریاض بصرہ 300 سے زائد مقدمات میں مطلوب تھا اور اس کے سر کی قیمت 50 لاکھ روپے مقرر تھی۔ کہا جاتا ہے کہ وہ ایک بار میاں نواز شریف کی ماڈل ٹاؤن کھلی کچہری میں بھیس بدل کر داخل ہوا، وزیر اعظم کے بالکل قریب پہنچا اور بعد میں اسی ملاقات کی تصویر فیکس کے ذریعے بھیج کر اپنی رسائی اور خطرناکی کا کھلا اظہار کیا۔ سرکاری ریکارڈ کے مطابق ریاض بصرہ 2002 میں وہاڑی کے قریب ایک پولیس مقابلے میں ہلاک ہوا، لیکن سیکیورٹی محقق محمد عامر رانا کا دعویٰ مختلف ہے۔ ان کے مطابق بصرہ اس مبینہ مقابلے سے 4 ماہ پہلے ہی گرفتار ہو چکا تھا اور وہ IB فیصل آباد کی تحویل میں تھا۔ بعد میں اس کی ہلاکت کو پولیس مقابلہ ظاہر کیا گیا۔